ظروف. السلام عليكم. سرپیر بھائی نور احمد اویسی صاحب اللہ نے جزائے خیر دے مسجد بنائی ہے اللہ نے گھر بنایا ہے انہاں سے صدقہ جاری ہے اور اپنے مرشد خانہ دے حوالے کی تہنے مطلب فی زمانہ مادی دور جڑا نا اتنا ماشاءاللہ بہت سونی مسجد سے پہلی دفعہ آئے ہیں تو بڑا فی زمانہ اللہ تعالیٰ دی عطا ہے ہر بندے کو اللہ تعالیٰ وہ نہیں کرے گا مطلب فی زمانہ ہر بندہ مادی دور ہے اپنا فائدہ سوچیں گے ان شاء اللہ سے انہوں نے جو نا آستانہ تھے جو اعتبار کی تھے جو وہ تو ہی جتنے پیر بھی حضرات ہیں وہ تو جان دیں جڑا نا جو اپنے مرشد جو بھی مدارس وہ کریں دے پہ اندر کوئی ایک بھی نہیں بھی کوئی روزگار کا ذریعہ یا بس چل دے ہی نہیں میں بس گھن کے دے کھڑے رہ گئے جڑا نا اول تا جڑا ذمہ واری نہیں گھندا اپنا آستانہ گھن دے تو صحیح مانے جڑا نا دین دی خدمت کرنے دے ٹھیک ہے بھی انہاں دی محبت سی جو میں ہی مقام دا بندہ کو نہیں بس وہ بعض دفعہ ہے ایسا سنا ہے کہ ایک بندے دی ایک طاقت نہیں ہوندی اصل ہستی کو دیکھ سکے اور کہیں کہیں شکل تبدیل تھی جان سبحان بیا وہ ایک شعر سی بہادر شاہ ظفر دا کہ میں نے پوچھا کیا ہوا وہ آپ کا حسن و شبا ہنس کے بولے ہو سنم شان خدا تھی میں نہ تھا یہ چیز ہے جہیں لائق ہی قابل گنی سی یہ نسبت ہے سی الحمدللہ بڑی سبحان اللہ جی سر مرشد دا فرمان ہے جتوی تو فیض ملے سنجے میں مرشد دی وجہ کر فیض حاصل سب آستان سلاسل سے رکھی تھے سی کہیں نال یہ تھوڑا جو نظام کریم سی نہ ہوئے تو ہر کوئی جاندا ہے مطلب انہوں دا زندگی جڑی ہے بڑی انہوں دا جو ظاہر تھا ہر کوئی بنایا نا انہوں نے باطن کہیں ملے انہوں نے خلوت کوئی نصیب تھے کچھ لمحات مطلب وہ باطن جڑا ہے انہوں نے زندگی مزید پرہیزگاری گزرتی ہے جڑا نا جی ویلے دل کرنا ہے بندہ لحاف پاوے سمجھ ٹھنڈے پانی نہ وضو کر نفلی نیت گنجان سے وہ سارے بزرگ سی لشاری شریف دن سی کاری سیر کاری سلیم سے وہ میں میرے کو عرصہ 15-20 سال حضور نظام کریم سنگھ بڑے انہوں نے مشاہدہ کیتا کہ جلے آپ تر دن بے شالی جی نا مسجد جتنا سجدے والی جات پیر کو نہ لینا کرامات سے انہوں نے بے شمار ہیں سی انہوں کو اتنی انہوں نے کانڈ پیچھو سے کئی دفعہ سے خود دی یا دروش شریف میں بس شروع کرو مطلب متوجہ تھی انہوں فوراً مطلب یہ نہیں کہ ٹائم گرنا ہے یہ تو ایک صاحبان سی وہ مان کے میں بیعت تھی ان کے عمد میں ذہن ہے چاہ گئے میں شیان شان بیعت ہوئی تھی سا خیر رکھے وہ جی ٹر دے گئے اسے وہاں تو میں ہاتھ ملا تو فرمان لگے سی تو سن شیان شان ان بیعت تھی اتھو دے میں بیعت تھی جتھو دے تارے پیو ڈالا وہ ان بیعت تھی مطلب اتھو ہی وہاں تھی آخر آئی گئی تھی کہ میں چلا گیا بار چونٹی شریف آنے نے بیعت تھی فوجہ سے بعد کہ میں پتہ لگا ہے نظام کریم سے تشریف دینا ہوتا بجلی کو نہ آئی ہیں ڈیوا بلدہ بھائی تو بھرچونڈی والے حضرات مطلب اپنا لباس سنا دے خاص مرید ہے اگر میں تبدیل کر منہ لکا دے پوچھ گئی ہالے ہالے رسک پہ گیا تھے بول میں ہاتھ ملایا دے ان آنکھوں سے بیت تھے ہاتھ پکڑ کے دے فرمان لگے یا تو تو شیا نے شان بھیا تھی آیا اندھیرے سمجھ میں سارا امتحان نہ کیتا کرے فرمان لگے زمین تلے پانی ہے نا ذرائع مختلف ہیں کیوں اللہ مطلب تو سب ٹھیک ہے مطلب انہوں نے بڑا ایک بیا بندہ سی وہ میں شاید کوئی سٹیپ جانتا ہوا وہ کسی دنیا کی کوئی برائی جڑی سوچو میرے چاہیے سی تو میرے کو دل پھیر گیا اللہ تعالیٰ دل پھیر دیتا تو میں نظام کریم سنگھ ملا ہم تو شاہپور شریف کو نہ لکھا گیا رات ارادہ کی تم بھی سویرے ویسا توبہ تہ بھی تھی سن بیت تھی سن مطلب آخر خواب میں دیکھا پہ کہ اثر کا ٹائم ہے حضرت نظام کریم سنگھ مسجد چریا میں قدم بوسی کی تھی عرض کی تھی میں بیت فرما میرے وعدہ کر
ਕਿਵਲ ਕੋਈ ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਅਗਰ ਆਪ ਖੁੱਲ ਗਈ ਸਵੇਰੇ ਟੁਰੋ ਸੇ ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਸ਼ਾਹਪੁਰ ਸ਼ਰੀਫ ਪੁੱਜੇ ਸੀ ਉਹ ਅਸਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਅਸਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜੇ ਪਹੁੰਚੇ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਜੋ ਆਉਂਦੇ ਪਾ ਲੇਕਿਨ ਦੇਖ ਕੇ ਮੁਸਕਰਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦਮ ਵਸੀ ਕੀ ਜੇ ਫਰਮਾਉਣ ਮੈਂ ਕਿ ਕੀ ਨੇ میں بیت کیوں آیا کل میں فرمایا وہ وعدہ یاد ہے مطلب خوش نصیبی ہے جڑے کامل دامن وابستہ ہیں ساری خوش نصیبی ہے کہ سب کو انہیں نسبت اولاد اللہ تعالیٰ بنایا انہوں نے اللہ کا شکر نہیں ادا کر سکتے بے شمار شکر ہے اللہ تعالیٰ تاری ساری حاضری کے ذریعہ نجات آخرت بنا اللہ خیر کرے نورا مسیح دی کا جو انہاں دی محبت خلوص انہاں اجر عظیم عطا فرمائے محمد رمضان صاحب کی ذکر کر رہے ہیں حاج رمضان صاحب کتھاں کی بیٹھے کی بیٹھن سی ماشاءاللہ سی انہاں جو خدمات او کیتے مطلب اللہ تعالی دے گھر سی اللہ اجر دے سی انشاءاللہ یا شی یا ہن کوئی نہ خدا نہ خاص دے یہ سمجھو یہی ہن سمجھو کہ سلسلہ ہوئے سی دے اندر جی مطلب کوئی ہاں چھوڑ رہے ہیں مطلب پتہ نہیں سبحان اللہ جزائے خیر رہے سے خیر کرنا سی